بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج جمعرات 18 جولائی، ملک بھر پاکستان کا تفصیلی موسم۔ جمعرات کو اسلام آباد اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں اور جھکڑ چلنے، گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، دوران چند مقامات پر موسلادھار بارش کی بھی توقع۔ پنجاب میں جمعرات کے روز مری، گلیات، اٹک، چکوال، تلہ کنگ، جہلم، منڈی، بہاؤدین، گجرات، گوجرانوالہ، حافظ آباد، وزیر آباد، لاہور، شیخوپورہ، سیالکوٹ، ناروال اکثر مقامات پر آندھی، چکر چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ چند مقامات پر موسلادھار بارش کی بھی توقع۔ سائیوال، جھنگ، ٹوبہ، ٹیک سنگھ، ننکانہ صاحب، چنڈیوٹ، فیصلہ آباد، اکاڑہ، پاک پتن، قصور، خوشاب، سرگودا، لیا، بکھر، میاں والی، بہاول نگر، ڈیرہ غازی خان، ملتان، خانے والے، مظفر گڑھ، کوٹ ادو اور راجن پور میں چند مقامات پر آندھی، چکر چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع۔ خیبر پختونخوا میں جمعرات کے روز دیر، چترال، سوات، کوہستان، ملاکنڈ، بجوڑ، شانگلہ، بٹگرام، بونیر، کوٹ، کوہاٹ، بجوڑ، محمد، خیبر، منسیرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، پشاور، سوابی، مردان، چارسدہ، ہنگو، کرم، کرک، وزیرستان، بنو، لکی، مروت اور ڈیرہ اسماعیل خان میں اکثر مقامات پر آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ چند مقامات پر موسلادھار بارش کی توقع۔ بلوچستان میں آج جمعرات کے روز زوب، بارخان، موسا خیل، شیرانی، کولو، ہرنائی، لورالائی، نصیر آباد، جعفر آباد، جھلمکسیڑ، ڈیرہ بگٹی، سبی، خوزدار، کلات، کوئٹہ، زرات، مستونگ میں آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ چند مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان۔ صبح کے دیگر اضلاع میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ آج سندھ میں جمعرات کے روز اکثر علاقوں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم شام رات کے دوران تھر پارکر، عمرکوٹ، مٹھی، میرپور خاص، سانگن، شہید، بے نظیر آباد، دادو، بدین، ٹھٹھا، کراچی، حیدرآباد اور سجاول میں چند مقامات پر آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں آج جمعرات کے روز مطلع جز بھی ابرالود رہنے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ کشمیر میں چند مقامات پر موسلادھار بارش کی بھی توقع۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے ریکارڈ کے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت تربت 48، نوکنڈی، تالبدین اور سمبی میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ گیا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے اکثر علاقوں کو موسم گرم اور خشک رہا، تاہم جنوب مشرقی، زیر سندھ، بلائی، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، گلگت بلتستان میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔